अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूँ कुर्बान बलूच। नाजरीन, तकब्बुर, अल्लाह अल्लाह मेरी तौबा। तकब्बुर वो चीज़ है कि खल्क़ खुदा जिसको ताकतवर कीड़े मकोड़े समझता है, अगर वो जाग जाए तो ताकतवर की चीखें सातवें आसमान तक चली जाती हैं। और एक रोज़ पहले मैंने ताकतवर की चीखें सातवें आसमान पर जाते हुए देखी, और चीखें ये थी कि ये लोग जिसको कोई चाय नहीं पूछता, कोई पान उधार पे नहीं देता, वो हमारे सामने आके खड़े हो गए, हज़ारों की तादाद में, लाखों की तादाद में, और हमारी हालत ख़राब है, हमारी जान छुड़ा। और उसके बाद जो कहानी घड़ी गई उस पर भी बात करूँगा। इस वक्त मैं जहाँ खड़ा हूँ, मेरे पीछे पार्लियामान हाउस है और ऐवान सदर है, और पार्लियामान हाउस के मेन गेट पर कलमा तैयब लिखा हुआ है, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह। कल कौमी असम्बली का इजलास था और शाम को सेशन शुरू हुआ, तो इत्तेहादी जमातों के दरमियान तू मैं सवालात के वक्फे के दौरान शुरू हो गई, लेकिन मामला उस वक्त शिद्दत अख्तियार कर गया जब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की क़यादत ने और साबिक़ वज़ीर-ए-आज़म राजा परवेज़ अशरफ ने मुतनाज़ा कैनाल्स का इशू उठाया, और उन्होंने सादा अल्फाज में और आरामदा अल्फाज में हुकूमत को ये दरख्वास्त की कि इस इशू को देखा जाए। सिंध में एहतजाज हो रहा है, लोग सड़कों पर हैं और बड़ी मुश्किल है। राजा परवेज़ अशरफ ने ये ज़बान इसलिए इस्तेमाल की कि उसका ताल्लुक़ पंजाब से है, उसका वोट बैंक पंजाब में है और उसे पंजाब में जीना मरना है, उसकी बात समझ में आती है। उसके बाद सिंध से ताल्लुक़ रखने वाले पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के रहनुमा फट पड़े। अब ये चीज़ समझना बहुत मुश्किल थी मेरे लिए। तकरीबन 2 से ढाई घंटे ये कार्रवाई चली और मैं मौजूद था। इस कार्रवाई से पहले दोस्त कह रहे थे कि बाहर चले चाय पिए, लेकिन मैं उनको कह रहा था कि यार रुके, हो सकता है कि कैनाल इशू पे बात हो जाए। ये मेरी छठी हिस्स काम कर रही थी, और यकीनन ऐसे हुआ। जब हम लॉबी से बाहर जाने के लिए उठे तो राजा परवेज़ अशरफ ने यह कहानी खोल दी। उसके बाद पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की सिंध की क़यादत फट पड़ी, और मैं बात ये कर रहा था कि उसकी बात ये समझ में नहीं आ रही थी कि वो कैनाल मुखालफत में बात कर रहे हैं, कैनाल की तामीर का इशू से खाए जा रहा है, उनके सिंध का दर्द खाए जा रही है, या वहाँ पानी के इश्यूज़ हैं और पानी का तनाज़ा है, वो पानी की कमी है, वो दर्द उनको बहुत शदीद हो रहा है, या उनको खल्क़ खुदा के जागने की वजह से जो दर्द पैदा हुआ है वो दर्द खाई जा रहा है। मैं ईमानदार से बात कर रहा हूँ, ईमानदारी से। 2 घंटे 2.5 घंटे जो बात हुई, सारे रहनुमाओं ने पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के जिनका ताल्लुक़ अक्सर सिंध से था, उन्होंने इस इशू पर बात की, और उनका गुस्सा, उनका गम, उनको जो दर्द था वो ये था कि ये खल्क़ खुदा कीड़े मकोड़े ये हमारे सामने आके खड़े हो गए, और इतने ताकतवर कि गरीब गुरबा उनके सामने ज़बान न खोल सके। सिंध में वो ये कह रहे थे कि यार ये हज़ारों लोग, लाखों लोग हमारे सामने आके खड़े हो जाते हैं, हमें इस इशू को दफन करना है, इनको ख़त्म करना है। ये कैनाल, इसमें पानी नहीं बहेगा, इसमें खून बहेगा। वो क्यों? वो इसलिए कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के एक रहनुमा, सीनियर रहनुमा हैं और असेंबली में मजाक करने के हवाले से मशहूर हैं, वो जुमले कसते हैं। उन्होंने कल भी खल्क़ खुदा के लिए जुमले कसे, अपने वोटर के लिए जुमले कसे, जो रोडों पे है, जो ताकत में है, जो जाग उठी है सिंध के लोग, सिंध के अवाम। और ये तकब्बुर करने वाले ताकतवर लोग समझते हैं कि अगर ये जाग गए हैं तो ये हमारे खिलाफ है, तो वो इस हद तक गिर पड़े
اس حد تک بات کر دی کہ یار ان کی اوقات کیا ہے، ان کو تو گھر میں کوئی چائے نہیں پوچھتا، ان کو کوئی پان ادھار پہ نہیں دیتا 50 روپے کا، اور یہ لوگ سڑکوں پہ آ گئے اور ہمیں چیلنج کر رہے ہیں، ہمارے سامنے سوالات اٹھا رہے ہیں، ہمارا گلا پکڑ رہے ہیں۔ تو یہ ہوتے کون ہیں؟ تو اس کا مطلب ہے کہ درد، اعتراض کینال پہ نہیں ہے، اس کی تعمیر پہ نہیں ہے، درد یہ ہے کہ یہ خلق خدا جس کے زبان پہ تالے لگے ہوئے تھے، یہ بول نہیں پا رہے تھے، گودے پکڑ کے ملتے تھے، پاؤں چھوتے تھے، وہ اب نعرے لگا رہے ہیں کہ نہ کھپے نہ کھپے، فلانا نہ کھپے، وہ نہ کھپے، یہ طاقتور نہ کھپے، وہ بندوق والا نہ کھپے، وہ پیر نہ کھپے، یہ ایم این اے نہ کھپے۔ تو یہ درد اصل میں ان کو کھا رہا ہے اندر سے، اور انہوں نے قومی اسمبلی کے فلور پر کینال والے ایشو پر بات کر کے اس درد کو اگلنے کی کوشش کی، نکالنے کی کوشش کی، اس کو کم کرنے کی کوشش کی، لیکن مداوا نہیں ہوا۔ حکومت کے وفاقی وزراء کا جو جواب آیا وہ میڈیا میں آ چکا ہے۔ عطا طارر صاحب نے بات کی، اور نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار جو پولیٹیکل کمیٹی ہے وزیر اعظم شہباز شریف کی، اس نے بات کی، لیکن پاکستان پیپلز پارٹی والے سمجھ رہے تھے کہ ان کی خاطر مدارت ان کے لیے کوئی آفاقہ نہیں لائے گی، تو ان کا یہ کہنا تھا کہ یہاں اعلان کریں، ہم پیچھے ہٹنے والے نہیں ہیں، ہم لالی پاپ میں آنے والے نہیں ہیں، یہ فلان تیر پتیر جو بھی بات ہوئی۔ اس طرح ایوان کا اجلاس بغیر کسی نتیجے کے ملتوی ہو گیا، کیونکہ نتیجہ کیا آنا تھا؟ نتیجہ کلیئر ہے۔ مسلم لیگ نون سمجھتی ہے کہ بھائی کینال منصوبے نہ ہمارے ہیں، نہ ہماری مشاورت سے شروع ہوئے، صدر پاکستان کی مشاورت سے شروع ہوئے۔ پاکستان پیپلز پارٹی اگر ان کے خلاف ہے تو صدر انہی قوتوں سے بات کرے اور ان سے چھٹکارا دلوائے۔ یہ ہمارے غریب لوگوں کی بس کی بات نہیں ہے، بات ہم یہی کوئی خاطر مدارت کرا سکتے ہیں، اس سے بغیر ہمارے پاس کچھ نہیں ہے۔ تو اس پر پاکستان پیپلز پارٹی والے مزید غصے میں آ گئے، کیونکہ پاکستان پیپلز پارٹی ہر صورت میں اس ایشو سے جان چھڑانا چاہتی ہے، کیونکہ سندھ میں جو خلق خدا جاگ اٹھی ہے، ان کو ماسوائے خاطر مدارت دینے کے پاکستان پیپلز پارٹی کے پاس اب کچھ نہیں ہے۔ بات یہ نہیں ہے کہ یہ جو خلق خدا جاگ اٹھی ہے سندھ میں، وہ صرف اس کینال کے ایشو پہ جاگ اٹھی ہے۔ پاکستان پیپلز پارٹی کی جو طرز حکمرانی ہے 16 سال کی، وہاں جو سندھ کی صورتحال ہے، یہ سارا اس کا آئینہ ہے، اس کا ریفلیکشن ہے، اس کا ری ایکشن ہے۔ تو پاکستان پیپلز پارٹی کو اس پر غور کرنے کی ضرورت ہے کہ صرف یہ کینالز کے ایشو پہ اب پاکستان پیپلز پارٹی کی جان نہیں چھوڑنی۔ پاکستان پیپلز پارٹی کو اپنے جو حکمت عملی ہے، پالیسیز ہیں، حکومتی انتظامی پارٹی پالیسیز، اس کو تبدیل کرنا پڑے گا۔ صرف وڈیرے پیر پر، سید پر دار و مدار پاکستان پیپلز پارٹی کی جان نہیں چھڑائے گی۔ پاکستان پیپلز پارٹی کو اپنے ووٹرز کے پاس جانا پڑے گا، اس کو اعتماد میں لینا پڑے گا، تو پاکستان پیپلز پارٹی کو چھٹکارا ملے گا، ورنہ کوئی چھٹکارا نہیں۔ تو میں بات کر رہا تھا کہ اجلاس بدھ تک ملتوی ہو گیا۔ آج صبح میں روٹین کے مطابق اٹھا اور مزدوری کی خاطر پارلیمان ہاؤس کے نزدیکی کسی بلڈنگ میں بیٹھا تھا، تو کسی ٹی وی چینل پہ بڑے پھٹے چل گئے۔ وہ یہ تھے کہ پاکستان پیپلز پارٹی نے کینال مخالف قرارداد قومی اسمبلی میں لانے کے لیے اقدامات کیے، لیکن پی ٹی آئی نے اور اے ایم کیو نے ان کی مخالفت کر دی۔ یہ جو پھٹے چل رہے تھے، ان کا تاثر یہ تھا کہ یہ قرارداد پیش ہو گئی، اور باقی جو جماعتیں ہیں انہوں نے اس کی مخالفت کر دی۔ تو مجھے حیرانگی ہوئی کہ میں 2-2.5 گھنٹے وہاں بیٹھا تھا اور اجلاس میرے سامنے ملتوی ہوا، نہ کوئی ریزولوشن کی بات ہوئی، نہ کوئی پیش ہوا، نہ کسی نے مخالفت کی۔ ہاں، ڈیبیٹ ہوئی، وہ الگ بات ہے، پی ٹی آئی نے اسی دوران شور شرابہ کیا، یہ الگ بات ہے، ایم کیو نے اس ایشو کا ساتھ نہیں دیا، یہ الگ بات ہے، لیکن قرارداد کے حوالے سے کوئی بھی
پیش رفت نہیں ہوئی، تو میں نے لازمی جانا کہ میں اپنے سامعین اور اپنے ناظرین کو یہ بتاؤں کہ قومی اسمبلی میں قرارداد پیش کرنے کے حوالے سے کوئی کوشش نہیں ہوئی، نہ پیش ہوئی، نہ پیش کرنے کی کوشش ہوئی، نہ کسی نے اس کی مخالفت کی۔ اب کسی نے جو ہاری ہوئی جنگ جیتنے کے لیے کوئی اقدامات کیے تو یہ اس کی مرضی ہے، اس پر کوئی کیا کہہ سکتا۔ اگر میرا یہ ولاگ آپ کو پسند آئے تو اپنے دوستوں کے ساتھ ضرور شیئر کیجیے گا، اپنا فیڈ بیک دیجیے گا۔ آپ کے ساتھ ملاقات کریں گے اگلے پروگرام میں، تب تک اجازت دیجیے گا۔ اللہ حافظ۔